लाहौर की फजा जहर आलूद, बागों का शहर लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन गया। मजबूत एयर क्वालिटी इंडेक्स 472 रिकॉर्ड। मॉडल टाउन में AQ 684 की खतरनाक हद को छू गया। शहरी आंख और गले के अमराज में मुब्तला। स्मोक की वजूहात क्या, लाहौर रंग अहम मालूमात सामने ले आया। गाड़ियों का धुआं, नाकिस क्वालिटी का ईंधन, ट्रांसपोर्ट के कमजोर इंजन, सनती आलूदगी और सनती फजले का जलाना बागों के शहर की फजा को जहरीला बनाने लगा। बारिश होगी तो स्मोक छटेगी, सर्दी होगी तो डेंगू मच्छर मरेगा। जनाबे वाला, आप क्या कर रहे हैं? हुकूमती ओहदेदारान नोटिस लें। महकमों को हिदायत देने, इश्तिहारबाजी और वॉक के नाम पर फोटो सेशन में मसरूफ। आने वाले दिनों स्मोक मजीद बढ़ने का इम्कान। जापान और सिंगापुर में औसतन उम्र 86 बरस, कनाडा और फ्रांस में 82 बरस। पाकिस्तान में आलूदगी के बायस औसतन उम्र 66 बरस तक घट गई। पाकिस्तान में हर बरस होने वाली मौत में से 22% की वजह आलूदगी। हर सांस मौत को करीब लाने लगा। डेंगू मच्छर के हमले तेज, शहर में डेंगू के 347 नए केसेस रिपोर्ट। मजीद एक मरीज जाँ बहक। मुख्तलिफ अस्पतालों में मूजी वायरस के 1401 मरीज जेर इलाज। शहर में जिला इंतजामिया का डेंगू क्रैश प्रोग्राम जारी। डिप्टी कमिश्नर लाहौर उमर चट्ठा के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 8161 घरों की सर्वेलेंस की गई। 3375 मकामात पर स्प्रे। चीनी बहरान पर वजीर आजम और वजीर आला ने फौरी नोटिस लिया। चीनी और आटा हर स्टोर पर मौजूद है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर की मीडिया टॉक, बोले तनकीद करने वाले सिंध में जाकर कीमतें देखें तो आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। सेक्रेटेरिएट चौक में अब का मुलाजमीन का दूसरे रोज भी धरना जारी। धरने के बायस लॉयर मॉल, लिटन रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासर। CTO मुंतज़िर मेहदी की एम्बुलेंसेज के लिए फौरी रास्ता क्लियर रखने की हिदायत। LWMC के मुलाजमीन की मुस्तकिली की दरख्वास्त। हाई कोर्ट ने 396 मुलाजमीन को 3 माह में मुस्तकिल करने का हुक्म दे दिया। क्या आप चाहते हैं कि लाहौर भी कराची बन जाए? जज के रिमार्क्स। जमशेद इकबाल चीमा के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का मामला। PTI उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा हाई कोर्ट पहुंच गए। जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। रेडी बांध से भत्ता वसूली के मुकदमे के मुलजिम की अबूरी जमानत की दरखास्त। SP इन्वेस्टिगेशन अदालत को मुतमईन न कर सके। हाई कोर्ट ने नाक़िस तफ्तीश की बुनियाद पर CCPO लाहौर को फौरी तलब कर लिया। लॉर्ड मेयर लाहौर कर्नल रिटायर्ड मुबशर जावेद को 5 साल बरकरार रखने की दरखास्त पर समाअत। हाई कोर्ट हुकूमत से जवाब तलब कर लिया। 5 साल मैंडेट लेकर आए, गैर आईनी मुअत्तल रखा गया मुबशर जावेद का मौक़िफ़। फवाद हसन फवाद के खिलाफ आमदन से ज़ायद सासाजात केस की समाअत। फवाद हसन फवाद ने एहतसाब अदालत में अपनी हाजिरी मुकम्मल कराई। वकील की अदम पेशी के बायस समाअत मुलतवी। अस्सलामुअलैकुम। बज गई 12 के साथ मैं हूं जन्नत जमशेद और मैं हूं सारा खालिद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बात करें कि लाहौर की फजा जहर आलूद हो चुकी है। बागों का शहर लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन चुका है। शहर का मजबूत एयर क्वालिटी इंडेक्स 472 रिकॉर्ड किया गया, जबकि मॉडल टाउन में AQI 684 की खतरनाक हद तक छू गया है। शहरी आंख और गले के अमराज में मुब्तला होने लगे हैं। आपको बताते चलें कि हर गुजरता दिन अब शहरियों के लिए खतरनाक होता जा रहा है, क्योंकि लाहौर की फजा अब जहर आलूद हो चुकी है। बागों का शहर लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन चुका है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 472 रिकॉर्ड किया गया है।
آپ کو بتا رہے ہیں کہ ماڈل ٹاؤن میں AQI 684 کی خطرناک ترین حد کو چھو چکا ہے۔ شہری آنکھ اور گلے کے امراض میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ لاہور کی فضا زہر آلود ہو چکی ہے۔ باغوں کا شہر لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہر بن چکا ہے۔ شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 472 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اگر ہم ماڈل ٹاؤن کی بات کریں تو ماڈل ٹاؤن میں AQI 684 کی خطرناک ترین حد کو چھو چکا ہے۔ شہری آنکھ اور گلے کے امراض میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ اسی پر ہی مزید بات کرتے ہیں اپنی نمائندہ روبا عروج سے۔ روبا، کہیے گا اسموک کی وجہ سے شہر کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، اس وقت لاہور کا موسم انسان دوست بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ لاہور کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ 403 تک پہنچ چکا ہے۔ اس وقت لاہور کی ہوا زہریلی قرار دی گئی ہے جو ایئر کوالٹی انڈیکس ماپنے والے جو ادارے ہیں ان کی جانب سے۔ اور اگر ہم بات کریں جو سیکنڈ نمبر پر آلودہ ترین شہر یعنی انڈیا کا دہلی جو شہر ہے، اس کا اس سے دگنا جو ہے وہ لاہور کی ایئر کوالٹی اس وقت جو ہے وہ زہریلی ہو چکی ہے۔ 403 ریکارڈ کی جا رہی ہے، جبکہ دہلی کی 200 کچھ جو ہے وہ ایئر کوالٹی انڈیکس جو کہ سیکنڈ نمبر پر آ رہا ہے آلودہ ترین شہروں میں، وہ ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ تو اس وقت لاہور کی صورتحال کچھ ایسی ہے کہ شہریوں کو ماسک کے بغیر باہر جو ہے وہ آؤٹ ڈور نہیں نکلنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ گھروں پر جو پیوریفائرز ہیں اپنی ونڈوز کو بند رکھ کر اس زہریلی ہوا سے بچا جا سکتا ہے۔ اسموگ اس وقت جو ہے وہ لاہور پر چھائی ہوئی ہے، اور اگر ہم درجہ حرارت کی بات کی جائے تو درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور آئندہ 24 گھنٹوں کے لیے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب تقریباً 47% تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے، اور اس وقت اگر ہم لاہور کے آنے والے ہفتے کے حوالے سے موسم کی بات کریں تو یہ زہریلی اسموگ یوں ہی پریویل کرتی رہے گی، اور ماہرین جو ہیں وہ جو طبی ماہرین ہیں وہ یہ مشورہ دیتے نظر آتے ہیں کہ اس اسموگ سے خود ہی احتیاطی تدابیر کے ذریعے بچنا ہوگا، کیونکہ اس کا جو حل ہے بارش، اس کا امکان ظاہر نہیں کیا گیا۔ تاہم مصنوعی بارش کے حوالے سے جو ہے وہ ماہرین بات چیت کرتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ اس وقت جو لاہور کی فضا ہے وہ آلودہ ترین پوری دنیا میں شو کی جا رہی ہے، اور انفارچونیٹلی شہریوں کے لیے یہ فزیبل موسم نہیں ہے، اور یہی احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں کہ ماسک کا استعمال کریں، آؤٹ ڈور گیمز ایکسرسائزز کو اوائڈ کریں، اپنی ونڈوز کو بند رکھیں تاکہ یہ جو زہریلی ہوا ہے آپ کے گھروں میں داخل نہ ہو، اور جتنی دیر آپ باہر رہتے ہیں ماسک کا استعمال کریں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ روبا عروج، آپ کا ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہی تھیں۔ اہم خبر شامل کرتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کی روک تھام نہ ہونے کے خلاف کیس کی سماعت۔ اسموک کا باعث بننے والی فیکٹریوں گاڑیوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم صادر ہو چکا ہے۔ فصلوں کی باقیات جلانے کے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر اظہار برہمی کی گئی۔ آئندہ سماعت پر DC لاہور طلب کر لیے گئے ہیں۔ سماعت 12 نومبر تک ملتوی ہو چکی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کی روک تھام کے لیے نہ ہونے کے لیے کیس پہ سماعت ہوئی ہے، جبکہ اسموک کا باعث بننے والی فیکٹریز گاڑیوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم جاری ہو چکا ہے۔ فصلوں کی باقیات جلانے کے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر بھی اظہار برہمی کیا گیا، جبکہ آئندہ سماعت پر DC لاہور کو طلب کر لیا گیا اور سماعت 12 نومبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کی روک تھام نہ ہونے کے خلاف یہ کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ اسموک کا باعث بننے والی فیکٹریز اور گاڑیوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ فصلوں کی باقیات جلانے کے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر بھی اظہار برہمی کیا گیا ہے۔